بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلا ناس دی لائبریری آنر ریڈنگ ہال لائبریری آنر مبارکباد تان کی دیرنگ خوس دی کا یانگ لائبریری فیس اوک دیرنگ دی اوپنی کا ngا انوائٹ بس اوک دی ویلا کوئی فیلا شکریہ تو دری ngati معاشرہ نو کی یرس موس کی لائبریری کلچر کو کافی تیزی سے بڑھائی چھ نیو چرے دیو سب سے ایک اہم چیز شک اہم ضرورت چن بن ngati قومی فیلا سوسائٹی فیلا کیونکہ گا سوسائٹی چھکے یہاں لا دی لائبریری لا اگر کہتے گا زیر ننگا دی لائبریری میں دیو لا ریولیوشن در چھن کیونکہ دنیا یہ چام سے چھو چھو ریولیوشن ہو سن چاہیے رس امریکن ریولیوشن سے تانس انڈین ریولیوشن سو پک گا تلتا نگا تک اس میں لائبریری کا دونا نیوز پیپر انہیں بہت اہم رول لوس وغیرہ اور معاشرے گروتھ فیلا معاشرے بلائی فیلا باقی فیلا لائبریری ایک بہت اہم رول چومت دی فیلا گاس کھولا بہت مبارک تان پورا سوسائٹی کمیونٹی مبارکباد تان کی دی لائبریریاں اوپن سوں تو درے گاتی معاشرے نک دان من مامو لائبریری یاں فیت بھی ضرورت یوت کیونکہ درے معاشرے گاتی برائیون گاتا لڑتاسبا دی برائیون نے اگر گتی گاتے نجات گتک تھوپ نقصان نہ گتک ضرورت ان گاتس فرونی انرجی فرونی ٹائم پو صحیح جگہ کا کھولا ڈائریکٹ بایوت پہ صحیح لمپستان بات پہ اگر کتی کھون آتے لائبریری پھیسے کھون لاتی سو بہترین فیسلٹیز تاں سے کھون لا سل بات پہ کتی جگہ تاں نا کھون انرجی صحیح جگہ کا چاچن کھون اس نا بہترین بہترین کتاب ان سلچین بہترین ڈیزگنیشن اور پوزیشن ان کے لپ چائن اور دونا آتے درے آتی معاشرے عام سپیرا چھت آتی سوسائٹی ان کو بدلاؤ کیوں میں ضرورت دو بدلاؤ کیوں میں ضرورت دو لیکن ناز دو یہاں طریقہ چی غلطہ چھ اگر سوسائٹیاں بدلاؤ کیوں چھ نہ ہر انڈیویجول لستان لکھورس کھوریاں بدلاؤ کیوں مروش اور ہر انڈیویجول اس کھورس کھوری کے لازبار گوشے اور دی انڈیویجول اللہ لازمی مینگ نہ کوس منگمو سے منگمو شعبو سل بھی ضرورت یوت منگمو سے منگمو ریفرنس اللہ کوس مطالعہ بھی ضرورت یوت کوس نین بھی سب کو سل چا زیرا اگر کدی دو کتی گتی معاشرے ان کتی بڑائی کتی چھانا پریویل کتی چھانا انشاءاللہ ہر انڈیویجول بہتر چھ جن اگر انڈیویجول بہتر چھانا سوسائٹی ان خود بخود یارا اللہ بہتری ہو چن پھر گا ڈیزگنیشن جگہ سو چاہے وہ پولیٹیکل ہو چاہے وہ ایڈمنسٹریٹو ہو چاہے جس پوزیشن پہ بھی جائے کوئی سوسائٹی نے بہترین خدمات پہنچے لداخ ایکسپریس چینل انتنگ اما رسوس بیت محمد موسا درنگ سائلنٹ ہال لائبریری گزک سوسین لے گیر گلا گمبک تھو مچھندک احمد علی نا محمد حسن افیق پہ شخصنا چیزر نا گتا شسی لنگ پینک جاک بجاک گویر نا یرگیس کیوں ممینگ نا دیور گلا گمبک گنانگ چھانا شس لونگ پینک جک بجک گویر نہ یارگیس کھیوں مینگ نہ دی سوائے گمبان لینے نہیں ہوتی دی بار نک سلپو بس ٹی فرلوز بت گمے کنا احمد علی سر یار مبارک زرت در گلا گمبا لنچس پہ کا چھانا سائلنٹ ہال لائبریری کنسیپ پہ گچ اخشے اونس یا دیوز بس گتی فروز لگا چک بس دی کنا فن کے چچا دس کو لچ مولنا بس شکریہ یاری یار دی رہے ہوں سے ننے با ویرام بہت بہت شکریہ باقی دیو کنسیپ گانا حجی صاحب دیا کنسپ چی سو یہاں چیز میٹنگ جی بس دیا چو کنسپ دی سو کی گاتی فرو نفیا کچھ اچھا کرے تاکہ کھونی بلے کھونی اسٹڈیز یاں چاہ دینک میچے پھیا گاچیز دی لائبریری بروا بروا کیونکہ بازار لا کافی لائبریری مانگو دکھ پجویا دیکھ نا گاچیز سم کی بروا دیا لائبریری چچکی ہوتے آئے دے چھانا دیا کی کیپیسٹی مانگو میت پی ایسا بھی کہ گاچیز سم کہ گاچے سان لائبریری پھیت تاکہ گاتی فرو آنے والے فرو نفیا کم از کم سیل بھی جگے کیونکہ کھانگما سیل نہ کا تو زاش شور سے ڈسٹربینس مانگمو مت پہ سر یا کیونکہ گاتا گاتا گارا اسٹوڈنٹ جین بھی سر دیکھنا گاتا پتہ چھ نہیں کیونکہ کھانگما چم چیز سیل نہ کا تو دو بس ایک لائبریریاں چھ نا کافی دینے چھ گاتا فائدہ تھو بھی نک اس لیے گاچے دیا سم سے گاچے گانا حاجی صاحب اس دیکھا لائبریری فیصد سائلنٹ فیچر بارو اس سائڈ سر چھنا سر دین فیصد سر ان گچ اخشے لوشا زن فرونی گچ اخشے دیس کو لچے مولا سر سب سے پہلا نا دیو دیا یاران زن دیا پرسنل ریڈنگ کیبین نیو دیا سر دیکھا نا سو یاران زن آتی ہر کیبین دینے کا لائٹنگ لیڈ لائٹ ہو دیا سر سو نا چارجنگ پوائنٹ مین دکھ سنگاتا یو ٹیوبی کا گاتے سل بت سر دے فیا گاچے چار کم از کم کو پرابلم موشک یو ٹیوبی کا سل بھی فیا اس لیے گاچے وہ دینے کا دیا گاچے چارجنگ پوائنٹ یکس ہو سر کیبل اویلیبل ہر دینے کا دو مانا ہر کیبی نہیں ہوتا ہے 24 اوور ریڈنگ فیسلٹیز یہاں 24 گھنٹہ اس مانا دینے لینا 24 گھنٹہ دو جن کو 24 گھنٹہ دیا سلبا دینا اور سب سے دکھ سنگاتا چھوئی پرابلم سر چھوئی کرنا کافی بیماریاں
دان دیرنگ اس لیے گاجز اروی واٹر سروس پونچ اخسو سره سو جو منگاتی فٹونی سیاتی فیا نونا ہیلپ فل مین چیز پدونا یان سو دنی چھانا کا تو ہیلپ فل سٹاف ہم اخسو سره سو کسی من بڑے ہیں زاشق دین اچھا نہ کہتا وہ اس سٹیپ سے مطلب دین با ین چوت پر سر یا راز نہ ہیلپ لین میں ین چوت سر چنا دنا نہ سوخلا حسن صاحب یرا نہ مبارک زر تیر گلا گم بالن چس پک چنا شسی لون پینو گتا در فون جق بجق لائبریری نہ یوس شس لین متو تن چنا یرا دی سم باون گ سوخ شیون دس کولا چری سم مز مول نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم موسی صاحب بیرز دی کار بونس شکریہ نا مهرمانی داره زمانه بالکل من افروز ساق و سیل منه گارن تبا مندوک لحاظ افرون لساق شیست سیل بیفیا را نا بیندوک سیل بانا دسترپ چندوک اتامی دوندوک پانا پرولم دی چندوک لحاظ دیگه نا اجاز انیشوٹیگ لینه دی که برو مالا چیچیک منه میتسوک دیگه دوان خاشک پیشتیگ میتسوک لحاظ دیگه نا اجاز جایی تو بنا دیگه بڑی هر ایک بسیار فیسلٹیز تا سی پرو سغاسل بی پی آدی که لیبریری که فیسن جویا چنه ایلمیشن درین ایلتی گزوک سن سن کاسا چنه دنان سوخلا فیسسان اتا گافری که دیانو که شس سل با یونگ نگه تو کون فی سٹرکچر پو گزوخ شلو شزن دیس کولا چه مولا فی سٹرکچر پو ایران زرنا ریزرف سیدو چره دیان ریزرف یاد اسو یون سے ریزرف جگنا ریزرف بی پی ان الگ فیز ہوتا سر دونن نارمل ہوتا ہے جو ہر کوئی ایڈجسٹ بائی ان چاٹ بائی فیس پو نارملی فیس جگ سوت سر چن دیان ڈسکاؤنٹ سسٹم چو دگا فری لوکور چ کوز ایڈمیشن لینے جگنا یا سیٹ پر ریزرو بنا یا زترو گیمنگ نہ بنا گتو بے شک سر من ڈسکاؤنٹ ہوتا سر دو من پورا سیزن ہی پورا کو ڈسکاؤنٹ چھ تھوب چن سر یانگ چھ دون چنگ اس کے جگ سوت سر بالکل بے شک چن سر نتا ایڈمیشن اسکول لچ مول فرون اس گتو کے بلائے بائن چھ سائلنٹ ہال لیو میمنگ نہ سر دو گاج دی جگ سوت یانگ دنی مینیجر چھ جگ سوت کو 24 اور کو آفس لاون چن چن کو سو ایڈمیشن کو شات نہ دیا یار زخصن یار ایڈریس پہ کنگا چی بارو مسجد شغارا نکا دے بیک سائڈ پہ لگا چی دنے ہو دیا سر دیا سائلنٹ ہال لائبریری ہو او دے کے یوں سے کھوئے کرنا ایڈمیشن لین چا سر ہے بے شک چنے انتر تاس پہ مگ نظر نہ سائلنٹ ہال لائبریری کو زک سوسن لے گر گلا گم بک تھوما چندک فیس سانگ بری کھرکو لچام سک فرویت نگا تو کھوئے مگ نہ لے گی نر گلا گم بک تھوما چندک چزر نہ شس سلبا نو نیانک ڈسٹرب چتنگ نتا شور من مامو من چن دو نظم سر گلا گم بک گنتا دی ملساؤ زر نگا تو بری مسجدی دیوں اسپلا یوتین یتا شغر نی کے یوں سنا ینتا دیر تخص پچا چزن یا دانا نسولا ایڈمیشن اسکول زر نہ ایڈمیشن دیرنگ نلتی گزو سوسن گا سوچی گس ایڈمیشن بوکس ہم نہ تو سکرین کا کنٹیکٹ نمبر ان تاسو دینتس سکرین کا تاسو پی کنٹیکٹ نمبر بھی کا فون بسا ینتس آن لائن ینتی ایڈمیشن ابا ین چسن یانگ دیانوک سل بھی مینگنا لے گی اور گیلا دیانوک ریٹ شخص ہوئے تین فرونی کا نمانا مامک میں تین چھانے جنون ریٹ دیانوک آتاں تھوں مچندو لے گیر گیلا گمبک تھوں مچندو گیان سر چک احمد علی نا محمد حسن سر لہ مبارک زرد دیر گیلا گمبا لنک چسپ کا یا یانتاں گاسو چیز ایڈمیشن بوکس ہم دکتو شخص میں بسے سائلنٹ ہال لہ اسکیت پزر دونے ہاں یہاں جنہاں ہاں چی دیاں مین چیز گاتا اور گنل پرابلم چاہتا ہے سر دونا گنلا پرابلم پھیان اچس ہیٹر فیسلٹی ٹیس پورا یکس ہو دے ہر کیبن الگ الگ ہیٹر ہون چن سر دو تیرا زنا مین چیز پنگا تا دو پرابلم اور گن وقت پہ ہمارا مین چیز دے مائنس ہن سنگا تا گرامو سے پرون یوں سے دی کا سلبا کافی گجا نتا پتہ سر گن لگا تا چم دی گرامو دے پھیا ہیٹر فیسلٹیز اویلیبل ہوتا ہے سر بخش سنا حجی محمد حسن سر یری فرت مچن فرنچ گتی دے فرون لگا ان شس لین میں ان نقصان اچھا دو سو مجھے دونوں درنگ اچھا ایمرجنسی سوں کہ اس کے عید غری دی مبارک موقع کا دو اگاتا ایمرجنسی درے ہوں میں لادی چوک سک بسے دو انوگریشن چی بچا سوں لہٰذا دو مہربانی بسے ارگیلا سلکھا نے پھر خوشحال بسے لائبریری نسکیو تھے کون اچھی دی لائبریری ہے مونیا لائبریری لائبریری نسکیو تھے رن اسٹڈی گیلا بسے سلبا سر کو سن مہربانی چنے انتا سکپا درنگا رپورٹ چلپ چکے نت پین سائلنٹ ہال لائبریری نا سائلنٹ ہال لائبریری کو زک سونسی نی انتا گا سوچز ایڈمیشن لین اکسم نا کتو موبائل نمبر پر سکرینی کتا سو دی انتا موبائل نمبر پر کال بسے ایڈمیشن لین میں چز انتا سکپا رپورٹ چلپ چکے نت پین انتا تلین جک شیک لداغ ایکسپریس سی زربانہ زم سے دی چینل پال تکن فیصد اردون چون اردون سبسکرائب مبایو تین سوک رنچن لداغ ایکسپریس لکھنی میمانگ سن لا جوائن دی چینل پال سبسکرائب